بسم الله الرحمن الرحيم سورہ حج آیت نمبر 27 وَأَذِّن اور اعلان کر دو الناس انسانوں میں بالحج حج کا یأتوک آئیں گے وہ تمہارے پاس اجالاً پیدل چل کر وعلى كل ضامر اور دبلے دبلے اونٹوں پر یأتینا جو چلے آ رہے ہوں گے كل فنج عمیق تمام دور دراز راستوں سے وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقًا اور اعلان کر دو انسانوں میں حج کا آئیں گی وہ تمہارے پاس پیدل چل کر اور دبلے دبلے اونٹوں پر جو چلے آ رہے ہوں گے تمام دور دراز راستوں سے آمین آیت نمبر 28 لِيَشْهَدُوا تاکہ دیکھیں وہ منافع ان فوائد کو جو لَهُمْ ان کے لیے ہیں حج میں وَيَذْكُرُوا اور لیں اسْمَ اللَّهِ اللہ کا نام فِي أَيَّامٍ معلومات چند مقررہ دنوں میں على ما ان جانوروں پر جو رزقهم بخشے ہیں اللہ نے انہیں من بہیمۃ الانعام از قسم مویشی قولوا پھر کھاؤ تم خود بھی منها اس میں سے واطعموا اور کھلاؤ البائس بھوک کے مارے الفقیر محتاجوں کو بھی لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامَ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ تاکہ دیکھیں وہ ان فوائد کو جو ان کے لیے ہیں حج میں اور لیں اللہ کا نام چند مقررہ دنوں میں ان جانوروں پر جو بخشے ہیں اللہ نے انہیں از قسم مویشی پھر کھاؤ تم خود بھی اس میں سے اور کھلاؤ بھوک کے مارے محتاجوں کو بھی آمین آیت نمبر 29 پھر یقضوا چاہیے کہ دور کریں تفثہم اپنا میل کچیل ولیوفوا اور پوری کریں نذورہم اپنی نظریں ولیتطوفوا اور طواف کریں بالبیت العتیق اس قدیم گھر کا لیقضوا تفثہم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق پھر چاہیے کہ دور کریں اپنا میل کچیل اور پوری کریں اپنی نظریں اور طواف کریں اس قدیم گھر کا آمین اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين جزاك الله 13/9/2022 اللہ اکبر